وايت مدلا بنجا ہزاروں سال پہلے بھیشاسور ناموں کے اتیاچاری راکشس نے اپنی کٹھور تپسیا سے برہما جی کو پرسن کیا اور ان سے کسی بھی پرش بھگوان دوارا مرتیو نہ ہو ایسا بردان پراپت کیا اور اسی اہنکار میں اس نے تینوں لوگ پر اپنا دام درج کیا اسی درگا بدھ کر دیا اور اسی وجے کو ہم لوگ پرتیک ورش درگا پوجا کے نام سے مانتے ہیں ان طرف سبھی کو درگا پوجا کی ہاردک شبھ کامنائیں دیتی ہیں Oh, yeah.
I'm running for the leg. Here, I'm going to go.